खचाखच भरे बाजारों में जब दुनिया तजारत के सौदे तय कर रही थी, समुद्री रास्ते एक बार फिर खतरे की जद में आ चुके थे। जहाजों के मल्ला जो कभी चैन की सांस लेते थे, अब हर गुजरते लम्हे के साथ एक नई परेशानी का सामना कर रहे थे। बुहेरा अहमर जो कभी आलमी तजारत की शहरक था, अब खौफ और गैर यकीनी सूरत हाल का गढ़ बन चुका था। यह सब कुछ एक ऐसे तनाज़े का शाखसाना था जिसकी जड़ें हजारों मील दूर गजा की बर्बादी में पैवस्त थीं। यमन के हौसी जो खुद को फलस्तीनियों के हामी के तौर पर पेश करते हैं, एक बार फिर मैदान में आ गए। उनका ऐलान था कि जब तक इजराइल गजा के महसूर अवाम के लिए इमदाद की राह हमवार नहीं करता, तब तक बुहेरा अहमर, बाबुल मंदब और खलीज अदन में इजराइली मफादात से जुड़े जहाज़ों का गुजर मुमकिन नहीं होगा। यह ऐलान कोई मामूली धमकी नहीं थी। नवंबर 2023 से लेकर अब तक हौसियों ने 100 से ज़ायद हमले किए, जिनमें 2 जहाज गरकाब हुए, एक को यरगमाल बनाया और कई मल्ला अपनी जान से हाथ धो बैठे। दुनिया हैरान थी कि गैर मुनज़्ज़म मलेशिया इतनी हिम्मत कैसे कर सकती है, लेकिन हौसियों के पीछे सिर्फ उनके जंगजू ही नहीं थे, बल्कि एक ऐसी ताकत थी जो खुफिया तौर पर उनके अज़ाइम को जला बख्श रही थी, ईरान। इसी दौरान अमेरिका और बरतानिया ने अपने बहरी बेड़े हरकत में लाए। रेड सी को महफूज बनाने के लिए मुश्तरका नेवल ऑपरेशन शुरू हुए और हौसियों के ठिकानों पर बमबारी की गई, मगर हौसी झुकने को तैयार नहीं थे। उनका बयानिया यही था कि वो फलस्तीनियों के लिए खड़े हैं, लेकिन पसे पर्दा मकासद जो थे वो काफी मजबूत थे। ये महज एक बहरी जंग नहीं थी, बल्कि आलमी ताकतों के मफादात का टकराव था, जिसमें एक तरफ ईरान और उसके इत्तेहादी थे और दूसरी जानिब अमरीका, यूरोप और इजराइल। इस जंग में सब कुछ दांव पर लगा हुआ था। आलमी तजारत, मशरक़ वस्ता का इस्तेहकाम और सबसे बढ़कर वो बयानिया जिसके जरिए हौसी खुद को एक मज़ाहमती ताकत के तौर पर पेश कर रहे हैं। लेकिन क्या इस जंग में फतह किसी को नसीब होगी? अहम सवाल है। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने अमेरिका और उसके एजेंट्स को खबरदार किया है कि अगर उन्होंने कोई गलत फौजी इकदाम उठाया तो उन्हें ईरान की जानिब से सख्त और यकीनी जवाब का सामना करना पड़ेगा। तेहरान में यूनिवर्सिटी के तलबा से खिताब करते हुए आयतुल्लाह अली खामनाई ने अमरीकी फौजी धमकियों को गैर दानिशमंदाना करार दिया और वाज़ेह किया कि जंग की धमकी देना यकतरफा अमल नहीं है। उन्होंने कहा कि हमले की धमकी और जंग छेड़ना यकतरफा अमल नहीं, और ईरान भी जवाबी हमला करने की सलाहियत रखता है और वह ऐसा ज़रूर करेगा। उन्होंने इस बात के ऊपर जोर देते हुए कहा कि अगर अमेरिका और उसके एजेंट्स ने कोई गलती की तो सबसे ज़्यादा नुकसान उन्हीं को होगा। जंग कोई अच्छी चीज़ नहीं, हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर किसी ने हम पर हमला किया तो हमारा जवाब सख्त और हतमी होगा। आयतुल्लाह अली खामनाई ने अमेरिका को एक जवाल पजीर ताकत करार दिया और कहा कि इक्तसादी, खारजा पॉलिसी, दाखिली सियासत और समाजी मसाइल समेत मुख्तलिफ पहलुओं में अमेरिका कमज़ोर होता जा रहा है। अब वो ताकत नहीं रखता जो 20 या 30 साल पहले थी। उन्होंने कहा कि मौजूदा अमरीकी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात न सिर्फ पाबंदियों के खात्मे में मददगार साबित नहीं होंगे, बल्कि उनके हल को मज़ीद पेचीदा बनाएंगे, दबाव में इजाफा करेंगे और अमरीका की नई गैर ज़रूरी शराइत को जन्म देंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने यह इंकशाफ किया है कि एक नया तरीका ज़ेर गौर है जो तेहरान और बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी IAEA के दरमियान मौजूद मसाइल को हल कर सकता है। ईरान के एक मकामी अखबार को इंटरव्यू देते हुए अब्बास अराक्ची ने कहा कि ईरान की सब्र पर मबनी पॉलिसी किसी कमज़ोरी की अलामत नहीं है, बल्कि उसमें नई हिकमत अमली भी शामिल है। उन्होंने वाज़ेह किया कि हम गैर फ़ाल पॉलिसी पर यकीन नहीं रखते और ये नहीं देखेंगे कि दूसरे हमारे बारे में क्या फ़ैसला करते हैं। हमारे पास जौहरी मुज़ाकरात के मुमकिना मंजरनामों के लिए पहले से एक मंसूबा मौजूद है। उन्होंने कहा कि अमरीका के साथ बिलवास्ता मुज़ाकरात जारी हैं और यूरोपीय ममालिक के साथ भी मुज़ाकरात का सिलसिला बरकरार है। हम IAEA के डायरेक्टर जनरल राफेल ग्रोसी के साथ ताउन कर रहे हैं और एक नए हल के ऊपर गौर कर रहे हैं जिसकी हम जांच कर रहे हैं। अमेरिका की ईरान पॉलिसी से मुतल्लिक सवाल पर अब्बास अराक्ची ने जवाब दिया कि ईरान उस वक्त मुज़ाकरात में शामिल नहीं होगा जब तक कि कोई दूसरा फरीक ज़्यादा से ज़्यादा दबाव की पॉलिसी पर अमल पैरा रहे। यह हट धर्मी या नजरियाती मसला नहीं है, बल्कि हिकमत अमली का मामला है। हमें दूसरे फरीक को यह साबित करना है कि दबाव की पॉलिसी नाकाम हो चुकी है, तब ही हम बराबरी की सतह पर मुज़ाकरात के लिए बैठ सकते हैं।
آیت اللہ علی خامنائی نے یہ بھی کہا تھا کہ موجودہ امریکی حکومت کے ساتھ مذاکرات نہ صرف پابندیاں ختم کرنے میں ناکام رہے بلکہ ان کے حل کو مزید پیچیدہ بنا رہے ہیں، دباؤ میں اضافہ کر رہے ہیں اور امریکہ کو نئی ناجائز شرائط عائد کرنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں۔ عباس عراقچی نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ انہیں امریکہ کے صدر کی جانب سے ایک خط موصول ہوا ہے جو متحدہ عرب امارات کے صدر کے سینئر سفارتی مشیر انور محمد کرکاش کے ذریعے بھیجا گیا۔ انور کرکاش نے بدھ کے روز تہران کا دورہ کیا تھا اور عباس عراقچی سے ملاقات کی تھی، جس میں ایران اور یو اے ای کے تعلقات اور خطے کی صورتحال پہ تبادلہ خیال ہوا تھا۔ عباس عراقچی نے انسٹاگرام پر ایک پوسٹ میں کہا کہ اس ملاقات میں ہمیں امریکہ کے صدر کی جانب سے ایک خط موصول ہوا، لیکن ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ مذاکرات اور معاہدے کے لیے آمادگی ظاہر کر کے عالمی رائے عامہ کو دھوکہ دینا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا یہ خط ابھی تک مجھ تک نہیں پہنچا، لیکن امریکہ یہ پروپیگنڈا کرنا چاہتا ہے کہ ایران مذاکرات اور معاہدے کے لیے تیار نہیں، جبکہ ہم ہیں، مگر جو شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے وہی فرد ہے جس نے ماضی میں ہمارے ساتھ ہونے والے معاہدے کو توڑ دیا تھا۔ ہم ایسے شخص سے کیسے مذاکرات کرتے ہیں جو پہلے ہی اپنے وعدوں کی خلاف ورزی کر چکا ہو؟ انہوں نے ایک اخبار کے مضمون کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ کہنا کہ جنگ کی صورت میں فریقین کے درمیان عدم اعتماد کو مذاکرات میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے سراسر غلط ہے۔ انہوں نے کہا اگر مذاکرات کرنے والے فریقین کو ایک دوسرے کی نیت اور وعدوں پر اعتماد نہ ہو تو مذاکرات بے سود اور لا حاصل ہو جاتے ہیں۔ آیت اللہ سید علی خامنائی نے کہا کہ ہمارے مذاکرات کا ہمیشہ مقصد جو تھا وہ پابندیوں کا خاتمہ رہا اور خوش قسمتی سے جیسے جیسے وقت گزرا ان پابندیوں کا اثر بھی کم ہوا۔ انہوں نے اس نقطے کے اوپر زور دیا کہ خود امریکی حلقوں میں بھی یہ خیال پایا جاتا ہے کہ طویل المدتی پابندیاں غیر مؤثر ہو رہی ہیں۔ مزید یہ کہ جو ملک پابندیوں کی زد میں آتا ہے وہ ان سے نکلنے کے راستے بھی تلاش کر لیتا ہے اور ہم نے بھی کئی ایسے طریقے دریافت کر لیے ہیں۔ امریکہ کے اس دعوے کے جواب میں کہ وہ ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روک دے گا، سپریم لیڈر نے کہا اگر ہم جوہری ہتھیار بنانا چاہتے ہیں تو امریکہ ہمیں روک نہیں سکتا، لیکن ہم نہ تو جوہری ہتھیار رکھتے ہیں اور نہ ہی انہیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم نے اس حوالے سے اپنی پوزیشن پہلے ہی واضح کر دی ہے۔ ادھر یمن کے حوثیوں کو دیکھیں تو انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ اسرائیلی جہازوں پر دوبارہ حملے شروع کر رہے ہیں، کیونکہ غزہ میں امداد کی بحالی کے لیے دی گئی ڈیڈ لائن ختم ہو چکی ہے اور اسرائیل نے اس مطالبے کو نظر انداز کیا۔ حوثیوں نے یہ کہا کہ ہم تمام اسرائیلی جہازوں کی بحر احمر میں آمد و رفت پر دوبارہ پابندی عائد کر رہے ہیں کیونکہ اسرائیل نے ہماری دی گئی مہلت کی پاسداری نہیں کی۔ ایران کے حمایت یافتہ اس گروپ نے واضح کیا کہ یہ پابندی فوری طور پر نافذ العمل ہوگی اور اگر کوئی اسرائیلی جہاز اس حکم کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرے گا تو اسے اعلان کردہ جنگی زون میں نشانہ بنایا جائے گا۔ حوثیوں نے کہا کہ یہ پابندی بحر عرب، باب المندب، آبنائے ہرمز اور خلیج عدن تک وسیع ہوگی۔ حوثی گروپ جو یمن کے بیشتر علاقوں پر قابض ہے وہ پہلے بھی اسرائیل کے بحری حملے کرتا رہا ہے اور خاص طور پہ اس وقت جب اسرائیل غزہ پر بمباری کر رہا تھا۔ ان حملوں کے نتیجے میں عالمی تجارت متاثر ہوئی اور بحری جہازوں کو بحیرہ احمر اور نہر سویز کی بجائے طویل راستے سے افریقہ کے گرد سفر کرنے پر مجبور ہونا پڑا۔ لیکن جنوری میں جب غزہ میں جنگ بندی کا اعلان ہوا تھا تو حوثیوں نے اسرائیل سے کسی نہ کسی تعلق رکھنے والے بحری جہازوں پر ڈرون اور میزائل حملے روک دیے تھے۔ اب جنگ بندی کی مدت ختم ہوتے ہی وہ دوبارہ حملوں کا آغاز کر رہے ہیں۔ حوثیوں نے خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل نے غزہ میں انسانی امداد روک دی تو دوبارہ حملے شروع کر دیں گے، اور 2 مارچ کو جب اسرائیل نے تمام امدادی قافلوں کو بلاک کر دیا تھا تو انہوں نے اپنی دھمکی پر عمل درآمد کیا۔ حوثیوں نے کہا کہ جب تک غزہ میں امداد کی اجازت نہیں دی جاتی ان کے حملے جاری رہیں گے۔ نومبر 2023 سے لے کے اب تک حوثیوں نے یمن کے ساحل کے قریب 100 سے زائد حملے کیے ہیں، جن میں 2 بحری جہاز ڈبوئے گئے، 1 کو قبضے میں لیا گیا، کم از کم 4 ملہ مارے گئے۔ ان حملوں کے نتیجے میں عالمی تجارتی بحری راستے شدید متاثر ہوئے اور کئی لوگوں کو قیدی بنا لیا گیا۔ ان کارروائیوں کے جواب میں امریکہ اور یورپی یونین نے بحیرہ احمر اور خلیج عدن میں بحری مشنز تعینات کیے تاکہ جہاز رانی کی حفاظت کی جا سکے۔ اس کے علاوہ امریکہ اور برطانیہ نے یمن میں حوثیوں کے ٹھکانوں پر متعدد فضائی حملے کیے، لیکن تجزیہ کار یہ مانتے ہیں کہ ان حملوں نے حوثیوں کو ایک مقامی ملیشیا سے بڑھا کر اسرائیل اور مغربی مفادات کے لیے براہ راست خطرہ بنا دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رواں ماہ کے آغاز میں امریکہ نے حوثیوں کی تحریک انصار اللہ کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا تھا، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ باب المندب، خلیج عدن، بحیرہ احمر یعنی ریڈ سی میں اس وقت حالات کس طرف کو جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔